अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं सैयद अब्दुल वहाब शाह और आप देख रहे हैं नुक्ता गाइडेंस चैनल। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में आपको ये बताऊंगा कि जादू का असर किन लोगों पर होता है और किन लोगों पर नहीं होता। ये बात जब आपको मालूम हो जाएगी तो आपके लिए आसानी हो जाएगी कि आपको क्या करना है और क्या नहीं करना। तो जादू असल में खुद कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो किसी पर मुसल्लत हो जाए। जैसे कोई जानवर नहीं है जादू, कोई इंसान नहीं है, कोई जिन नहीं है कि जो खुद जाकर किसी पर मुसल्लत हो जाए। असल में ये सारे नफ्सियाती मामलात होते हैं दुनिया में। मतलब जितने लोग ये समझते हैं कि उन पर जादू है, उनमें से आप यकीन करें कि 99% लोगों पर जादू नहीं होता। 99% लोगों पर जादू नहीं होता। कोई एक आध फीसद या आधा फीसद आप कह लें ऐसे लोग होंगे कि जिन पर वाकईतन किसी ने कोई जादू करवाया हो, वरना 99% लोग ऐसे होते हैं जिन पर कोई जादू नहीं होता, बल्कि उन्होंने जादू को अपने आप पर खुद मुसल्लत किया होता है। ठीक है, तो दो चीज़ें कुरान की रोशनी में, अल्लाह ताला की बताई हुई आयात की रोशनी में मैं आपको बताऊंगा कि जादू का असर किन लोगों पर होता है और किन लोगों पर नहीं होता। इस हवाले से सिर्फ दो आयात को आप मद्देनजर रखें, वरना कुरान में बेशुमार आयात ऐसी हैं, हुजूर अलैहिस्सलाम की इरशादात में बेशुमार बातें ऐसी हैं जिनसे हमें पता चलता है इस बात का कि किन पर असर होता है और किन पर नहीं होता। तो मैं सिर्फ दो आयात आपके सामने पेश करता हूँ। सूरह शुरा है 19वें पारे में, उसकी आयत नंबर 221 और 222 और 223, इसको आप पढ़ें। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, हल उनब्बिउकुम मन तनज़्ज़लुश शयातीन तनज़्ज़लु अला कुल्लि अफ़्फ़ाकिन असीम। क्या मैं तुम्हें ये बताऊं कि शयातीन किस पर नाज़िल होते हैं, शयातीन का नुज़ूल किस पर होता है। आगे फिर इसका जवाब दिया गया अगली आयत में कि तनज़्ज़लु अला कुल्लि अफ़्फ़ाकिन असीम, कि शयातीन का नुज़ूल हर झूठे, कज़्ज़ाब और गुनाहगार पर होता है। यानी शयातीन के जो असरात हैं, शयातीन का जो ज़ाहिर जिस पर शयातीन का नुज़ूल होगा तो उसके असरात उस पर वाक़ई होंगे। अल्लाह ताला ने यहाँ पर पहले सवाल किया कि मैं आपको बताऊं कि शयातीन का नुज़ूल किस पर होता है। फिर उसका जवाब दिया कि शयातीन का नुज़ूल तो झूठों पर होता है, गुनाहगारों पर होता है। असीम का मतलब होता है बहुत ज़्यादा गुनाहगार, यानी वो लोग जो कज़्ज़ाब हैं, जो झूठे हैं, जो धोखा और फ़रेब में पड़े हुए हैं, जो गुनाहों की दलदल के अंदर धंसे हुए हैं, तो ऐसे लोगों पर शयातीन के असरात पड़ते हैं, वो शयातीन का शिकार बनते हैं। चूंकि जादू असल में इसका ताल्लुक शयातीन के साथ है, शयातीनी असरात के साथ है, जिन्नाती असरात के साथ इसका ताल्लुक है, तो लिहाजा जादू और उसके असरात उन्हीं लोगों पर होते हैं जो हमेशा गुनाहों के अंदर डूबे हुए होते हैं, जो झूठ की राह पर चल रहे होते हैं, जो अफ़ाक और असीम होते हैं। ठीक है, एक आयत तो ये होगी। अब दूसरी आयत, ये भी कुरान की आयत है और कुरान की उस सूरत की आयत है जिसका नाम ही सूरह जिन है। और फिर इस आयत के अंदर जो बात कही जा रही है, जो भी मैं आपको आयत सुनाऊंगा, ये असल में कौल है जिन्नात का। आप सूरह जिन को पढ़ें तो उसमें जिन्नात की गुफ्तगू को अल्लाह ने जिक्र किया कि जिन्नात ने कुरान को जब सुना था हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहली बार, तो फिर उन्होंने अपने कबीले में जाकर, उन्होंने एक जिसने सुना था उसने जाकर सारी कहानी बताई कि आज मैंने कुरान सुना है ऐसी, और उसमें उसने कुछ और बातें की। उन बातों में से एक बात उसने ये कही, वअन्नहु कान रिजालुम मिनल इंसी यऊज़ून बिरिजालिम मिनल जिन्नि फज़ादूहुम रहक़ा। जिन्नात ने कहा कि ये जो इंसान है, ये इंसान जिन्नात से पनाह तलब करते हैं, जिन्नात की पनाह में आते हैं। ठीक है ना, ये इसको आप यूं समझे पनाह में आने को, जिस तरह आजकल भी दुनिया में होता है कि कोई आदमी, उसको कहीं से कोई खतरा आता है तो वो किसी की पनाह में चले जाते हैं। जैसे पाकिस्तान से लोग भागते हैं और वो यूरोप में चले जाते हैं, जी मेरी जान को वहाँ पर खतरा है, तो वो एक खास किस्म का वीज़ा उनको मिल जाता है यूरोप में। ठीक है ना, गोया कि वो यूरोप में जाकर, अमेरिका में जाकर पनाह ले लेते हैं, मेरी जान को खतरा है पाकिस्तान में। या मुल्क के अंदर बाज़ औक़ात होता है एक कबीले का आदमी किसी दूसरे कबीले में जाकर पनाह ले लेता है, वो उसको पनाह दे देते हैं। ठीक है ना, इसी तरह ये पनाह का तसव्वुर हमारे इस्लाम में भी है कि हम अल्लाह ताला की पनाह मांगते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, अल्लाह मैं तेरी पनाह में आता हूँ शयातीन से। एक ज़माना ऐसा गुजरा है इस्लाम से पहले कि उस वक़्त लोग शयातीन की पनाह मांगा करते थे। लोग सफ़र पर जाते थे, कहीं काफ़िला रात को ठहरता था जंगल में कहीं पर, तो एक तसव्वुर था लोगों में कि शयातीन नुकसान पहुँचाते हैं, लिहाजा वो एक बंदा खड़ा होता था और वो कहता था कि जी मैं इस वादी के जो जिन्न है उसका जो सरदार है, मैं उसकी पनाह में आता हूँ। ठीक है, तो ये एक तसव्वुर होता था कि जब हम ये ऐलान कर देते हैं तो जिन्नात फिर हमारी हिफाजत करते हैं। तो ये वाक़ईतन उस वक़्त भी होता था, आजकल भी होता है, कुछ लोग इस तरह के करते हैं, इस तरह की चीज़ें होती रहती हैं। हम जब छोटे होते थे, मुझे याद है दूसरी तीसरी में जब हम पढ़ते थे, पहाड़ी इलाका था,
تو وہاں سے ہم وہ نیچے کھائیوں میں پتھر پھینکتے تھے، تو ہم سنا کرتے تھے، بڑے ہمیں کہا کرتے تھے کہ پتھر نہ پھینکو، نیچے سے جنات ہوتے ہیں، ان کے بچے ہوتے ہیں، تو کسی کو پتھر لگ جائے گا تو وہ نقصان پہنچائیں گے، تو لہٰذا اگر پتھر مارنا بھی ہو تو پہلے آواز دیا کرو کہ جنات، اے جنوں اپنے بچوں کو ہٹا لو، میں کھیل رہا ہوں، میں پتھر مار رہا ہوں۔ تو ہم چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے تھے تو ہم اس طرح ہی کرتے تھے، پھر وہ جب پتھر پھینکنا ہوتا تھا کسی کھائی میں اونچی جگہ سے مقابلہ کرتے تھے کون دور پتھر پھینکے گا، تو پہلے ہم آواز لگاتے تھے کہ جناتوں اپنے بچوں کو ہٹا لو، ہم کھیلنے آئے ہیں، ہم پتھر ماریں گے، اگر تمہارے کسی بچے کو پتھر لگ گیا تو ہماری ذمہ داری نہیں ہے۔ پہلے یہ ہم آواز لگاتے تھے، پھر ہم سمجھتے تھے اب جنات نے اپنے بچوں کو ہٹا لیا ہوگا، پھر ہم پتھر مارتے تھے۔ تو یہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جنات کے ساتھ اس طرح کی باتیں کرنا یا اس طرح کی پناہ مانگنے کا تصور پہلے زمانے میں ہوتا تھا، اس کا حوالہ جنات نے خود دیا، قرآن میں اللہ نے اس کو کوٹ کیا کہ وَأَنَّهُ كَانَ رِجَالٌ مِّنَ الْإِنسِ يَعُوذُونَ بِرِجَالٍ مِّنَ الْجِنِّ، کہ انسانوں میں سے کچھ انسان ایسے ہیں جو ہم جنوں کی پناہ مانگتے ہیں تو اس سے ہم چوڑے ہو گئے، تکبر آ گیا ہمارے اندر، اور ہم نے انسانوں کو اور سرکشی پر لگا دیا اور ڈرانا شروع کر دیا۔ تو دو باتیں، اب خلاصہ ان دونوں آیتوں کا۔ پہلی بات کہ جادو اور جنات کے اثرات ان لوگوں پر ہوتے ہیں جو گناہوں کی دلدل کے اندر لت پت ہوتے ہیں۔ دوسرا، جادو کے اثرات ان لوگوں پر ہوتے ہیں جو جنات سے ڈرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اگر یہ دو چیزیں ہم نکال دیں، ان دو چیزوں کو ہٹا دیں، تو انشاءاللہ آپ پر جادو کا اثر نہیں ہوگا۔ نمبر ایک، گناہوں کو چھوڑ دیں، تقوی کی زندگی اختیار کریں۔ متقی انسان پر شیاطین کا نزول نہیں ہوتا، اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت کرتے ہیں، اس کی پھر جادو سے بھی حفاظت ہوتی ہے۔ دوسرے نمبر پر جنات سے اور ان چیزوں سے، جادو سے ڈرنا چھوڑ دیں۔ یہ خوف ایک ایسی چیز ہے کہ یہ جادو ہو نہ ہو، یہ خوف جس چیز کا انسان پر ہوتا ہے وہ چیز خود بخود انسان پر سوار ہو جاتی ہے۔ اس کی مثال آپ یوں سمجھیں کہ جیسے رات کے وقت نا، اگر آپ کو کوئی ایسے بعض اوقات ہو جاتا ہے، ہر انسان کے ساتھ ہوتا ہے، کمرے میں لائٹ بند ہے تو اگر بعض اوقات کوئی چیز ہوتی ہے نا، مثلاً ادھر کوئی چیز ہے تو زیرو کا بلب لگا ہوا ہے تو اس کا سایہ بلب کے قریب ہے تو آگے جا کے دیوار پہ اتنا بڑا بن جاتا ہے، تو آدمی کو ایسے آنکھیں دیکھتا ہے تو وہ کوئی شکل ہی نظر آ رہی ہوتی ہے تو آدمی گھبرا جاتا ہے۔ تو یہ گھبراہٹ کیوں ہوتی ہے کہ وہ جو شکل ہے حقیقت میں تو کچھ نہیں ہے، لیکن اس شکل انسان پر سوار ہو جاتی ہے اور انسان سمجھتا ہے کہ شاید یہ کوئی چیز ہے تو گھبرا جاتا ہے۔ تو تصور جو ہے یہ انسان پر حاوی ہو جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، لہٰذا جنات کا ڈر اپنے دل سے نکالیں، جادو کا ڈر اپنے دل سے نکالیں، اور دیکھیں پھر آپ پر کبھی جادو اثر نہیں کرے گا۔ تقوی کی زندگی اختیار کریں، گناہوں سے اپنے آپ کو بچائیں، جادو آپ پر اثر نہیں کرے گا۔ اب لوگوں کے ساتھ مسئلہ یہی ہوتا ہے کہ کسی کا کاروبار نہیں چل رہا، کسی کا کوئی اور مسئلہ ہے، کسی کا کوئی تیسرا مسئلہ ہے۔ لوگ پہلے تو ان مسائل کو اپنے طور پر حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں جو طریقہ کار ہوتا ہے، لیکن اس میں وہ ان کو ناکامی ہوتی ہے۔ ناکامی کی وجہ یہ نہیں ہوتی کہ ان پر کوئی جادو ہے، ناکامی کی وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ انہوں نے صحیح طریقے سے اس کو حل کرنے کی کوشش نہیں کی۔ اب پھر کیا ہوتا ہے، کوئی مشورہ دیتا ہے، یار کوئی طویل شویز آپ پر ہوئے ہوں گے، کسی عمل سے پوچھو۔ اب وہ یوٹیوب پہ ویڈیو دیکھتے ہیں، کسی عمل کو فون کھڑکاتے ہیں تو آگے عمل تو لٹیرے بیٹھے ہوتے ہیں، وہ تو ان کا کام ہی یہی ہے، کوئی ہمیں فون کرے اور ہم اسے کہیں کہ تم پر جادو ہے اور میں تویز دوں گا، اتنے پیسے بھیجو۔ وہ پھر کہہ دیتے ہیں ہاں جی میں نے آپ کا حساب کیا، جادو ہے۔ اب وہ ایک بندہ کدھر بیٹھا ہوا ہے، دوسرا عمل پتنی کدھر بیٹھا ہوا ہے، نہ اس کو جانتا ہے نہ وہ اس کو جانتا ہے، بس فون پہ ہی کر کے تو وہ کہہ دیتا ہے، تو لوگ اس پر یقین کر لیتے ہیں۔ جب یقین کر لیتے ہیں کہ ہاں جی مجھے فلاں عمل نے بھی بتایا، مجھے فلاں نے بھی بتایا، خود مجھے فون آتے کہتے ہیں کہ جس سے ہی میں نے پوچھا ہر کوئی یہ کہتا ہے تم پر جادو ہے۔ اور ظاہر ہے جب یہ کوئی کہتا ہے کہ آپ پر جادو ہے اور آپ کے دل کے اندر، وہ دماغ کے اندر وہ بات ڈال دیتا ہے، تو پھر آپ وہی سوچتے رہتے ہیں کہ یار مجھ پر کس نے جادو کر دیا، کیا کر دیا، اور پھر وہ اثرات آپ پر واقع ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ واقعتاً آپ کو بخار بھی چڑھ جائے گا، آپ کو بیماریاں بھی لگ جائیں گی، آپ کے جسم سے طاقت بھی ختم ہو جائے گی، جس قسم کے اثرات ہوں گے وہ آپ پر وارد ہونا شروع ہو جائیں گے، حالانکہ آپ پر جادو نہیں ہے، لیکن آپ نے اپنے دماغ میں اس بات کو بٹھا دیا، آپ نے نہیں، عامل نے آپ کے دماغ میں وہ بات بٹھا دی اور آپ نے اس کو تسلیم کر لیا۔ تو یہ بات یاد رکھیں کہ جادو کے اثرات سے بچنے کے لیے تقوی کی زندگی اختیار کریں، گناہوں کو چھوڑیں، اور جادو سے اور جنات سے ڈرنا چھوڑ دیں، اور عاملوں سے پوچھنا چھوڑ دیں۔ ٹھیک ہے نا، کبھی بھی کسی سے یہ نہ کہیں کہ میرا حساب کرو، یہ کرو، وہ کرو۔ ٹھیک ہے، سیدھا قرآن کے راستے پر چلیں، دین کے راستے پر چلیں، شریعت کو فالو کریں، اپنے فرائض کو پورا کریں، واجبات کو پورا کریں، سنتیں ادا کیا کریں، شریعت کے راستے پر چلیں، حرام سے بچیں، حلال کو اختیار کریں۔ ہر زندگی کے ہر شعبے میں، چاہے وہ آپ کا کاروبار ہو، چاہے وہ گھریلو زندگی ہو، چاہے کوئی اور چیز ہو، چاہے وہ سیاست ہو، کچھ بھی ہو، معاشرت ہو، معیشت ہو، عقیدہ ہو، عبادت ہو، ہر جگہ پر آپ صحیح راستے کو فالو کریں، غلط سے اپنے آپ کو بچائیں، انشاءاللہ آپ پر کچھ بھی نہیں ہوگا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔